دو دفعہ کپڑے دھو لیں خوشبو نہیں جائے گی, چلی جائے تو واپس آپ کر لیں. آپ لگا کے گھر سے چلے گئے ہیں, آپ کی موجودگی کا احساس گھر پہ پھر بھی باقی رہے گا. ایسی خوشبو کی دکان ہے جہاں پہ کہتے ہیں کہ ہر چیز یہاں مل جاتی ہے. مسک پڑے ہیں, مسک کی تو بہت ورائٹی ہے, جتنی مرضی گرمی ہو یا آپ لگا لیں آپ بالکل فریش ہو جائیں. آپ کو پریمیم ہی ملے گی کیونکہ الکامل دی نیم آف کوالٹی. یہ بھابھی نے لگائی ہو, بلیو می کہ ان کی ساری تھکاوٹ ختم ہو جائے. اس کوالٹی آپ دیکھیں اور اس کی فریشنس دیکھیں, ہے وہ لانگ لاسٹنگ اور خوشبو ایسی کہ لوگ پوچھیں گے انشاءاللہ. کیا بات ہے جی. ہے فیصل آباد میں ایک ایسی خوشبو کی دکان ہے جہاں پہ کہتے ہیں کہ ہر چیز یہاں مل جاتی ہے. میں نے آنا تو نہیں تھا ان کے پاس, لیکن مجھے کسٹمرز نے, مجھے لوگوں نے بڑا اصرار کیا کہ یار فیصل آباد میں بھی کوئی بندہ ہے وہاں پہ کوئی دکان رکھ کے بیٹھا ہوا ہے جو خوشبو دیتا ہے, وہ نمبر ون دیتا ہے, نہ ختم ہونے والی دیتا ہے, لانگ لاسٹنگ دیتا ہے, اور یہاں پہ جو پرائزز سٹارٹ ہوتی ہیں بڑی ہی امیزنگ ہوتی ہے, ہر بندے کے بجٹ میں آ جاتی ہے. کیونکہ خوشبو واحد چیز ہے, اگر آپ خوشبو لگاتے ہیں تو ہر بندہ متاثر ہوتا ہے. کسی کو متاثر کرنے کے لیے پہلا امپریشن ہی خوشبو ہوتی ہے. اگر آپ خوشبو نہیں لگاتے وہ بندہ کبھی آپ سے متاثر نہیں ہوگا. اگر محنت دیکھیں گے تو آپ ویڈیو کو بار بار پلے کرنے پہ مجبور ہو جائیں گے. چلیے شروع کرتے ہیں آج کی ویڈیو کو. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ اللہ کا شکر. اچھا تو سر دیکھنے والے ناظرین کو تعارف کروائیے گا, کون ہے, کیا ہے, کیا کرتے ہیں آپ؟ میرا نام محمد طیب, الکامل کے نام سے ہم کام کر رہے ہیں. ٹھیک. اس میں ہمارے پاس عطر کی صرف 30 سے 40 آرٹیکل ہیں جی, اور آئل میں. پھر ہمارے پاس مدینہ کھجور اور آب زمزم امپورٹ کرتے ہیں. اچھا. اور اس کے علاوہ ہمارے پاس شہد ہوتا ہے ایکسپورٹ کوالٹی کا, بیری کا بھی اور چھوٹی مکھی جنگلی کا بھی. بیسیکلی ہمارا کام ہول سیل تھا, ریٹیل ہم نے اب شروع کیا ہے. ہمارا برانڈس کے ساتھ کانٹیکٹ ہوئے ہیں, ان کو ہی ہمارا آئل جاتا ہے. لوکل مارکیٹ میں ہم کسی کو نہیں دیتے, لیکن جس طرح ان کو لوگوں نے مجبور کیا ہمارے پاس آنے کے لیے فیصل آباد میں کہ ہماری ویڈیوز بنائے تاکہ لوگوں کو ہماری کوالٹی اور پروڈکٹس اور ریٹس کا پتہ چلے, تو اسی طرح لوگوں نے ہمیں بھی مجبور کیا کہ بھائی ہم ریٹیل بھی آپ سے لینا چاہتے ہیں. جس طرح ایک تولے کا پیک ہے آدھے تولے کا, ہم بھی آپ سے پرفیوم بنانا چاہتے ہیں. برانڈز پہ تو یہ 6000-10000 سے سٹارٹنگ ہے, ہم یہ 1200-1500 میں بنا کے دیتے ہیں. وہ کوالٹی جنس کا پرفیوم 50000 روپے کا ہے, کریڈ اوینٹس کا 1.5 لاکھ کا پرفیوم ہے, صرف ہم آپ کو 3000 میں بنا کے دیتے ہیں. اچھا لوگ مجھے کہتے تھے کہ یار وہاں پہ کوئی بھائی ہے جو لانگ لاسٹنگ بہت دیتا ہے, کیا کہیں گے اس کے بارے میں؟ جی لانگ لاسٹنگ ہم نے صرف اپنا یہ جو الکامل نام رکھا ہے دی نیم آف کوالٹی, اس میں رکھی پریمیم کوالٹی ہے. یہ صرف 30 سے 40 آرٹیکل پڑے ہیں, عطر کی دکان پہ جائیں تو 300-400 آئٹمیں انہوں نے رکھی ہوتی ہیں جی. ٹھیک ہو گیا جی. تو سر آج کچھ دکھائیں گے ہمارے ناظرین کو, فائدہ کریں گے آج ناظرین کا, ناظرین دیکھ لیجیے گا, فائدہ کریں گے دیکھ لیجیے گا. اس نے ہمارے بھائی اور بہنوں نے اگر اس کا کاروبار بھی شروع کرنا ہے وہ بھی کر سکتے ہیں. اچھا سمال انویسٹمنٹ سے انشاءاللہ کرائیں گے. اس کے لیے نمبر نوٹ کر لیں 03-111-46-1184. وہ صرف جو کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں وہ اس نمبر پہ رابطہ کریں جی. سب سے پہلے لیڈیز کا یہ بوم شیل بائی وکٹوریا 500 روپے تولا ہے صرف. اچھا یہ ضرور ٹرائی کرنا ہے. اس کے ساتھ ایکوا ڈیجی وہ بھی 500 روپے تولا ملے گا. پرفیوم ان کا 1000 روپے کا تیار ہو جائے گا 50 ml. اچھا ٹھیک ہے. اور آپ کو جو ہے وہ لانگ لاسٹنگ اور خوشبو ایسی کے لوگ پوچھیں گے انشاءاللہ. کیا بات ہے جی. اس کے بعد یہ وائٹ ووڈ ہمارے پاس اٹلی کا ہے, انڈین ہے وہ 1500, یہ اٹلی کا جو ہے یہ 1000 روپے تولا ملے گا, بہت یونیک فریگنس ہے. اچھا اور یہ مسک پڑے ہیں, مسک کی تو بہت ورائٹی ہے ہمارے پاس, اتنی کسی کا. یہ ایل بی ایف لیڈیز کا نیا ہے, ایل بی ایف لیڈیز بیسٹ فریگنس, تو آپ اس کو ٹرائی کریں انشاءاللہ. آپ بڑے بڑے اگر برانڈیڈ پرفیوم بھی امپورٹ کر کے بھی ہماری بہنیں خواتین لگاتی ہیں وہ انشاءاللہ بول جائیں گی یہ ایسی چیز ہے. 800 روپے تولا ہے پرفیوم اس کا, 1500 کا بنے گا. اور پھر اس کے ساتھ جو ہے یہ موتیا وہ لوگ ڈیمانڈ کرتے ہیں, صرف 500 روپے تولا ہے کلیوں کی پھولوں کی. اور گلاب اگر اوریجنل لینا ہے اوریجنل 1500 روپے تولا ملے گا. ٹھیک ہے جی. اور اتنی لانگ لاسٹنگ گارنٹی سے دیتا ہوں کہ دو دفعہ کپڑے دھو لیں خوشبو نہیں جائے گی, چلی جائے تو واپس آپ کر لیں. اچھا جی. اور لے جی جناب. اس کے ساتھ جو ہے یہ اوٹ فور گریٹنس, ہاں یہ لوگ 2000-2500 کا بیچ رہے ہیں, یہ صرف 1200 روپے تولا آپ کو ملے گا. اچھا جی. اور یہ سیسا وڈ کے نام سے آتا ہے, یہ بھی آپ کو 1000 روپے تولا ملے گا. سر یہ مسکل ہند ٹھنڈی خوشبو ہے, جتنی مرضی گرمی ہو یا آپ لگا لیں آپ بالکل فریش ہو جائیں گے. یہ ٹومی گل لیڈیز کی اتنی بہترین فریگنس ہے کہ ہمارے بھائی جو کاروبار سے تھکے گھر جاتے ہیں, اگر یہ بھابھی نے لگائی ہو
بلیو می کہ ان کی ساری تھکاوٹ ختم ہو جائے گی. اگر انہیں نہیں لگائی تو گھر جا کے خود لگا لیں, ذہن بالکل فریش ہو جائے گا آپ کا. اچھا, صرف 1000 روپے تولا ہے, مسکولین 1200 روپے تولا ہے. مدینہ الحرمین یہ لیڈی جینٹس بچے تک یوز کر سکتے ہیں, اتنی لائٹ اور مدم خوشبو ہے. یہ جے ڈوٹ کا زلال سلور ہے, یہ دونوں 1200 روپے تولا ہے. اچھا, اس نے یوسف بھی 1200 روپے تولا ہے, کمال کی ہے, اوریجنل اس نے یوسف ہے. آپ نے اس نے یوسف 500 کے 600 کے 800 کے پورے پاکستان سے یوز کیوں نہ کیا, لیکن آپ یہ اوریجنل اس نے یوسف میرے کہنے پہ ایک دفعہ آپ یہ استعمال کریں, آپ کو پتا چلے مارکیٹ میں کیا چیز کیا نام کر کے بیچ دیتے ہیں, اور ہم اوریجنل جو نام دیتے ہیں اسی کے ساتھ وہ کوالٹی بھی دیتے ہیں. اچھا, یہ سلطان 1000 روپے تولا ہے, لوگ 2500-3000 روپے سیل کر رہے ہیں. اچھا, تو سر یہ آگے آپ نے احساس بھی لگایا ہے یار, یہ کیا چیز ہے؟ سر یہ احساس آپ گرمی میں اپنا بھی کرنا ہے, دوسروں کا بھی کرنا ہے. اچھا, کسی کو تکلیف بھی نہیں دینی. یہ احساس ایسی خوشبو ہے کہ ایک تو یہ فروٹی جوسی فریگنس ہے. اچھا, دوسرا آپ لگا کے گھر سے چلے گئے ہیں, آپ کی موجودگی کا احساس گھر پہ پھر بھی باقی رہے گا, ایسی خوشبو ہے. اور ہماری ٹاپ سیلنگ ہے یہ. اچھا, ہاں جی. اور پھر یہ گلافے کا بھائی, یہ صرف 800 روپے تولا. ٹھیک ہو گیا. اچھا, تو طیب بھائی یہ بتائیے گا, وہ تو پاکستان سے ایک نمبر نہیں ملتا, ہم نے آپ کا بڑا نام سنا ہے, اس کے بارے میں تو بتائیے گا ناظرین کو. اس کی وجہ یہ, ہم جو خرید کرتے ہیں نا, نکالتے ہیں, ہم ڈائریکٹ ان سے امپورٹ کرتے ہیں, کمپنی کسی سے نہیں لیتے. اچھا, سب سے پہلے میں آپ کو یہ بتاؤں, اود ملک ہی ہے. اب جو عمرہ کرنے جاتے ہیں وہاں پہ اصل میں بجٹ ہوتا ہے نا, تو وہاں پہ لوگ پرچیز کر لیتے ہیں, 50,000 والے بھی, لاکھ والے بھی. 60,000 روپے کا وہاں سے ملتا ہے اود ملک کی. اچھا, ہم سے آپ کو 6,000 روپے تولا ملے گا. ٹھیک ہے, اور ماشاءاللہ پاکستانی لوگوں نے اس کو اتنا لائک کیا کہ میں بتا نہیں سکتا, الحمدللہ. ہو گیا جی. پھر یہ دہنا لوڈ ہے, یہ صرف آپ کو 2,000 روپے تولا ملے گا. اچھا, ٹھیک ہے. اور پھر اسی کے ساتھ یہ شمامت العنبر ہے, سردیوں میں بہت فیوریٹ خوشبو ہے لوگوں کی, یہ 3,000 روپے تولا ہے. ٹھیک ہو گیا. اور یہ جو ہے یہ اود وصال اجمل 7,000 روپے تولا ہے. اچھا, اجمل برانڈ میں, یہ بس نام میں لینا نہیں چاہ رہا تھا, لے لیا. یہ جو ہے 22,000 روپے تولا سیل ہو رہا ہے. اچھا, جو ہم آپ کو 7,000, تین گنا کم ریٹ پہ دے رہے ہیں. بات جی یار, اتنا ریٹ نیچے کرا دیا. جی جی, یہ ملکی نمبر 1 ہے. اچھا, ملکی اگر آپ یوز کرنا چاہتے ہیں, 5,000 روپے تولا ہے. ہاں, اوریجنل ملکی ہے. ٹھیک ہو گیا. پھر اودے فاخر ہے, اور اس پہ آج اسپیشل ڈسکاؤنٹ بھی آپ کے ویورز کے لیے لگائیں گے. یہ 20,000 روپے تولا اس کا ریٹ ہے, لیکن آپ کے ویور جو ہیں ان کے لیے صرف اور صرف یہ 15,000 روپے تولا ملے گا. 5,000 روپے ڈسکاؤنٹ ہو گیا, ہول سیل ریٹ لگ گیا. جی ڈیئر ویور, آپ اگر مہنگا لینا چاہتے ہیں تو یہاں پہ مہنگا بھی لگ چکا ہے, آپ کو ڈسکاؤنٹڈ ریٹ کے اوپر دینے جا رہے ہیں. جی سر بتائیے گا. یہ کامنی لوڈ ہے ہمارا, بہت سیل ہونے والا, ہم نے اس کو اپنے برانڈ نیم کے ساتھ ہی رکھ دیا. اچھا, یہ 10,000 روپے تولا ہے, ڈسکاؤنٹ میں 8,000 روپے کا ملے گا. اچھا, اور میری فیوریٹ خوشبو جو آج کل چل رہی ہے وہ یہ ہے سر, سرپرائز, یہ مخلط. یہ ابھی, اور اس کو ہم نے خود ریڈی کیا ہے. اچھا, اس کو اوریجنل کمپوڈی اود کا ٹچ دیا ہے, اور یہ مخلط بلینڈ تیار ہو گیا. آپ اس کو ٹرائی کریں تو خوشبو لوگ پہلے اور کام بعد میں پوچھیں گے. ٹھیک ہو گیا جی. سر یہ خس قدیمی ہے, 15 سال پرانی. اس طرح کی خس پورے پاکستان سے نہیں ملے گی. یہ بالکل آپ کی تھکاوٹ بھی ختم کرتی ہے, فریش کر دیتی ہے. گرمیوں کی سب سے بڑی سوغات ہے. گرمی چھوڑے, اب تو سردی آنے لگی ہے. یہ بتائے گا, پاکستان میں بہت سارے جو اود دیتے ہیں, گلافے کعبہ کو یہی اود لگتا ہے کیا؟ وہاں گلافے کعبہ کو نہیں, یہ تو خاص ہے. گلافے کعبہ کو جو اود لگتا ہے وہ یہ ہے, اود کمپوڈی قدیمی. اچھا, یہ اور وہاں پہ اس کی پرائز 2,00,000 سے کم نہیں ہے. ٹھیک ہو گیا. تو آپ کے بھی ہم اپنے ویورس کو صرف اور صرف 50,000 روپے تولا دیں گے. 3 گرام کی جو بوتل ہے وہ آپ کو صرف اور صرف یہ ملے گی 13,000 روپے کی. اچھا جی, یہ ہول سیل ریٹ ہے. جو ایک تولا لے گا اس کو بھی یہ ریٹ ملے گا. ٹھیک ہے جی. یہ دو سب سے ایکسپینسیو ہیں, یہ اود کمپوڈی اور اود حسام. یہ 36,000 روپے تولا ہے. عربک میں میری سب سے فیوریٹ ارسلان بھائی خوشبو مخلط بدر ہے, 3,000 روپے تولا ہے. اور یہ مطاف ہے, جینٹس یوز کریں, لیڈیز یوز کریں, ہمارا بہت ہی چلنے والا ہے. اس کا پرفیوم بھی 4,000 روپے کا بنا کے اس طرح آپ کو پیک ملے گی. یہ سائز کوالٹی آپ دیکھیں, اور اس کی فریشنس دیکھیں, اور دیکھیں کتنی پریمیم کوالٹی ہے. ٹھیک ہو گیا. پھر سب سے بڑھ کے ہمارے پاس ایک تو ساری کھجوریں ملیں گی, اجوا ممبروم, سکری, امبر, سبئی. ہاں, اور یہ مبروم ہے. ٹھیک ہے. اچھا, اور آپ کو ہول سیل ریٹ ملے گا. اچھا, تو سر عمرہ زائرین کو کیا آفر کرتے ہیں آپ؟ سر یہ ہمارے لیے آفر یہ جو سائز ہے نا مبروم کا, یہ 4,500 روپے کلو ریٹ ہے. ٹھیک ہو گیا. اگر ہم سے کوئی 5 کلو والا ریٹ لے گا, اس کو 3,500 جو ہمارا ہول سیل ریٹ ہے, جو دکانوں کو یہاں پہ فیصل آباد اور دوسرے شہروں میں جاتا ہے, ان کو بھی 3,500 لگ جائے گا. کیا بات ہے جی. یہ آپ دیکھیں ذرا,
دیکھیے گا ذرا ناظرین چیک کیجیے گا سر کوالٹی میں فرق تو نہیں آتا سر؟ کوالٹی آپ کو پریمیم ہی ملے گی کیونکہ الکامل دی نیم آف کوالٹی، کوالٹی میں کوئی کمپرومائز نہیں. کیا بات ہے. چھوٹی مکھی کا جنگلی شہد آپ کو ملے گا بیری والا، چیک کروائیں آپ کچھ کر کے. یہ دیکھیں اس کو آگ بھی لگا دیں جلے گا نہیں، بالکل 100% پیور ہے یہ.